فسادی قاضی حاجات کو اچھے نہیں لگتے. فسادی قاضی حاجات کو اچھے نہیں لگتے, جو ظالم ہوں خدا کی ذات کو اچھے نہیں لگتے. جو سرکش بن کے ناحق اس کے بندوں کو ستاتے ہوں, وہ اس کی ذات بابرکات کو اچھے نہیں لگتے. جو سرکش بن کے ناحق اس کے بندوں کو ستاتے ہیں, وہ اس کی ذات بابرکات کو اچھے نہیں لگتے. یہ غزل کا مطلب, خوشحال ہو گیا ہے مگر مطمئن نہیں, خوشحال ہو گیا ہے مگر مطمئن نہیں, دونوں جہاں بھی لے کے بشر مطمئن نہیں. میں نے تو کر لیا تیرے وعدے پہ اعتبار, دل کی ہے اور بات اگر مطمئن نہیں. آٹھوں پہر ہے ان کا تصور نکاح میں, آٹھوں پہر ہے ان کا تصور نگاہ میں, کوتا ہی یہ نظر ہے نظر مطمئن نہیں. کس آب و آبرو کے لیے مضطرب ہے عشق, کس آب و آبرو کے لیے مضطرب ہے عشق, کانٹے پہ تل کے بھی یہ گوہر مطمئن نہیں.